को चुना, वख्तार मूसा कौमहु सबईना रजुलन लिमीकातिना, 70 को चुन के जब लाए और फिर जब वहाँ पहुँचे, क्योंकि उनका मुतालबा था हम रब को ज़ाहरन देखेंगे तो मानेंगे, जहरतन आंखों से देखेंगे तो फिर मानेंगे। तो ये बदतमीजी थी, ये बेअदबी थी। कमीनो तुम्हारी क्या औकात है, तुम रब को देखो तुम क्या हो और फिर रब से बातें करो। रब हर कमीने से बात नहीं करता, रब जब करना चाहता है याद से करता है, उनके थ्रू आगे पहुँचा देता है। ये रब का तरीका है, हर कसो नाकी से वो बात नहीं करता, वो अपने यारों से करता है, वो अपने प्यारों से करता है और प्यारों के जरिए अपना मैसेज पहुंचा देता है। अब वो अंदाज लेकर जब आए तो फिर फलम्मा अखदतहु रजफा, रजफा आई, रजफा ने उनको पकड़ा, सारे के सारे मर गए। सुनो, सारे के सारे मर गए। अब ये किस्सा नहीं है, ये कुरान का हिस्सा है। अब देखो अल्लाह फरमा रहा है अखदतहु रजफा और रब्बी लौ शि'ता अहलक्तहुम मिन क़ब्ल व इय्याश। तो मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज कर दी, मालिक अगर तू चाहता तो लाने से पहले मार देता। समझ आई अंदाज की। अब आप 4 बंदे लेके चले जाओ, आपके बंदे ही मारे जाएं, आप क्या कहेंगे? पीछे क्या जाके बताऊंगा कि मैं तो लेके गया था लेकिन बंदे ही मरवा दिए। उधर मर जाते तो बात ना होती, लेकिन अब लेके भी खुद आया हूँ और 70 के 70 मर गए हैं। जब वापस जाना का ना एक बंदे लेके गए कि रब को मानेंगे, अब उन्हें मरवा भी लाए हो। कहा रब्बी लौ शि'ता अहलक्तहुम मिन क़ब्ल व इय्याश, माली तू चाहता तो पहले ही मार सकता। समझ आ रही है कि नहीं अंदाज की? रब्बी लौ शि'ता अहलक्तहुम मिन क़ब्ल व इय्याश, मुझे भी पहले हलाक कर देता, इन्हें भी हलाक कर देता। क्या तू बेवकूफ़ों की अमल की वजह से हमें हलाक करेगा? इन हिया इल्ला फितनतुक, ऐ सारे तेरे फितने हैं। सारे बोले कोई जुबान खोले, मुंह दूसरी तरफ लगा दिया जाए, लेकिन मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं इन हिया इल्ला फितनतुक, सारे तेरे फितने हैं। अल्लाह फिर भी नाज उठा रहा है, कुरान में जिक्र फरमा रहा है, बल्कि मूसा कलीमुल्लाह का कहना था और ये 70 के 70 जिन पे मौत वाक़ई हुई, ये कोई किस्सा नहीं, मैं कह रहा हूँ कुरान का हिस्सा है। वो मर गए, कहते हैं जो मर जाए वो जिंदा नहीं हो सकता। हमने कहा कुत्ते तू कौन सा दीन पढ़ता है, कौन सा कुरान पढ़ता है और किसके पीछे चले हो? ये कुरान ही तो है कि जब वो हलाक हो गए, अल्लाह मदम ने मार दिए, मारने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम की इज्जत दिखाने के लिए आपने 70 के 70 को फिर जिंदगी अता फरमा दी। सुम्मा बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, फिर तुम्हें उसने दोबारा जिंदा किया। मिन बादि मौतिकुम, तुम्हारे मरने के बाद इज्जत नबी की बात आई है, मूसा कलीमुल्लाह की इज्जत की बात आई कि 70 को चुन के लाए और वहां हलाक हो गए। पीछे जाएंगे, कौम ताने देगी, कौम बातें करेगी। अब यार की इज्जत की बात है, रब ने पहले किए इसलिए है कि दिखाऊं जो मेरे हो जाते हैं मैं उनके सच्चे मुर्दों को भी जिंदा कर देता हूं। तो जब मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज़ की सुम्मा बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम, मालिक फरमाता हमने मरने के बाद, उन्हें मारने के बाद 70 के 70 को फिर जिंदगी अता फरमा दी। ये जो मैं आपके सामने बात रख रहा था कि नबियों की अल्लाह के यहाँ कितनी इज्जत है, मेरे पास अभी टाइम नहीं, मगर नबी तो नबी हैं और मोमिन के कच्चे बच्चे की अल्लाह के यहाँ बड़ी शान है। कच्चा बच्चा सिफारिश करेगा अल्लाह की बारगाह में। क्या ये सियासत में एक हदीस मौजूद नहीं है? कौन से आले हदीस हो तुम? ये हदीस मौजूद और क़यामत के लिए कच्चा बच्चा जो हमारे यहाँ कोई हैसियत नहीं रखता, लेकिन मोमिन का बच्चा है कच्चा है, पूरा बच्चा भी नहीं, वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर होगा। क्या शान है मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो क़यामत को होने वाला था और उन्होंने पहले बता दिया, और जिनके बच्चे फौत होने वाले हैं उनके लिए ये कितना मुजदा है और कितनी खुशखबरी है। और परेशान ना होना, ये बच्चा तो तेरी नजात का जरिया बन जाएगा। है कच्चा बच्चा अल्लाह की बारगाह में अल्लाह से झगड़ेगा, और मेरे आका फरमाते हैं ऐसे झगड़ेगा जैसा कर्ज लेने वाला मकरूज से झगड़ता है, और वो कहता है तेरी दलील तो नहीं जाना उन्हीं देर तक, जिन्हीं देर तक तो मेरा कर्ज अदा न किया। मेरे आका फरमाते हैं इसी तरह कच्चा बच्चा अल्लाह की बारगाह में जो झगड़ेगा, और फिर उस वक्त ही जाएगा जब रब मान जाएगा। अल्लाह फरमाएगा, अल्लाह खुद फरमाएगा कि अल मुराक़िब रब्बहू, एक कच्चे बच्चे अपने रब से झगड़ने वाले अपने वालिदैन के बारे में वो जन्नत में चले गए होंगे, तो तुम मुझसे अपने रब के बारे में झगड़ते हो, जा अपने वालिदैन को जन्नत में लेके चला जा।
اب وہ ناڑو کے ساتھ جہنم سے اپنے والدین کو نکالے گا اور اس کے ناڑو کو پکڑیں گے اور وہ کچا بچہ اپنے والدین کو جنت میں لے جائے گا، جن کے صدقے کچے بچے کی اتنی شان ہے، خود بتاؤ آمنہ کے لال کی کتنی شان ہوگی۔ یہ جو میں عرض کر رہا تھا یہ بیس تھی جو آپ کے سامنے رکھی، اب میرے سامنے یہ بخاری شریف، یہ بھی بخاری شریف، اور یہ فتح الباری، فتح الباری، اس میں بھی یہ حدیث پاک موجود، اور تفسیر کا وقت اتنا نہیں ہے ہمارے پاس، لیکن یاد رکھو کہ جب محشر کا دن ہوگا اور میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے کہ اللہ نے شفاعت کبریٰ کا تاج آپ کے سر پہ رکھا ہے، کسی نبی کو اس سفارش میں سے کچھ حصہ بھی نہیں ملا، صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ ہے شفاعت کبریٰ۔ اور شفاعت کبریٰ ہے کیا؟ اب سنو، شفاعت کبریٰ کافروں کے لیے بھی ہے، شفاعت کبریٰ مرتدین کے لیے بھی ہے، شفاعت کبریٰ ہر لعنتی کے لیے بھی ہے، اور شفاعت کبریٰ یاروں کے لیے بھی ہے، شفاعت کبریٰ مطیع کے لیے بھی ہے، شفاعت کبریٰ مسیء کے لیے بھی ہے، فرما بردار کے لیے بھی ہے، گناہگار کے لیے ہے۔ یہ منصب میرے اللہ نے صرف آمنہ کے لال کو دیا ہے، حضور کی اجازت کے بغیر شفاعت کا دروازہ نہ کھل ہی نہیں سکتا، حساب و کتاب کا سلسلہ شروع نہیں ہو سکتا جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض نہ کر لیں۔ جب حضور عرض کریں گے تو حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے لوگ تڑپ رہے ہوں گے کہ کہیں موت آ جائے، کہ ایسا سخت منظر ہوگا اور سورج اتنا قریب ہو گیا ہوگا، زمین اتنی گرم ہو گئی ہوگی کہ یہ اپنے پسینوں میں ڈوب رہے ہوں گے، یہ کافروں کا برا حال ہوگا، کسی کی تو منہ کے اوپر ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے، اور وہ گرم اور وہ تپش اتنا سخت عذاب ہوگا کہ وہ چاہیں گے کہ اب اگلا کام ہو، حساب و کتاب شروع ہو، لیکن حساب و کتاب شروع نہیں ہوگا، وہ تڑپ رہے ہوں گے، تو پھر متھے جوڑ دیں گے، اور جب ماتھے جوڑیں گے تو پھر کہیں کوئی شفیع تلاش کرنا چاہیے، کوئی سفارشی تلاش کرنا چاہیے۔ اب بخاری ہے، کیا ہے؟ بخاری ہے، اسے میں کہتا ہوں بخاری پڑھو تو ساری پڑھو اور ہماری پڑھو، ہم تجھے بتائیں بخاری میں کیا کچھ ہے، ماتھے جوڑ دیں گے کہ معاملہ سخت ہے۔ یہ تو ہمارے ہاں بھی مشہور ہے کہ جب پھنستی ہے تو کھوتے کو بھی پیو بنا لیتے ہیں، یہ عام مشہور ہے، کوئی بسنا ہی نہیں ہے، نہیں مانتے، لیکن وہی ہوتے ہیں تویز کرانے کے ہوتے ہیں، چھپ چھپ کے دم کراتے ہیں، کہتے ہیں ہمارا نام نہ لینا۔ ہم نے کہا کیسا مذہب ہے ہمارا نام نہ لینا؟ ہم ممبر پہ بیٹھ کے کہتے ہیں ہمارا نام لینا، اس لیے کہ ہمارے پیچھے قرآن بھی ہے، حدیث بھی ہے، صحابہ کا طریق بھی ہے، صحابہ کا عمل بھی ہے، پوری امت کا عمل بھی ہے۔ ہمیں چھپ چھپ کے کوئی مسئلہ نہیں، ہم سر عام کرتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ ایک ہاتھ میں قرآن ہے، دوسرے ہاتھ میں مصطفیٰ جان رحمت کی زبان ہے، اس لیے ہمیں کوئی پریشانی نہیں کہ یہ نہ بتانا یہ نہ بتانا۔ ہم نے کہا سیدھی طرح ادھر ہی آ جاؤ، تمہیں یہ ضرورت ہی نہ پڑے یہ نہ بتانا یہ نہ بتانا، کہنا سب بتانا، کیونکہ یہ ہے آمنہ کے لال کا بتانا۔ اب سنو، اس وقت پھنسے ہوں گے اور جوڑ کے ماتھے کہیں گے کوئی سفارشی ہونا چاہیے، اللہ کے اس قہر سے تو کوئی بچائے، اس قہر سے کوئی بچائے۔ اللہ اتنے قدم میں ہے کہ بندے ڈوب رہے ہیں، کتنا سخت وہ منظر ہوگا، کتنا وہ سخت منظر ہے۔ لیکن یاد رکھو اس میں اولیاء نہیں ہوں گے، یہ نہیں کہ حدیث پڑھ دی بس بیان کر دی، اس میں کچھ مستثنا ہوں گے، کچھ وہ بھی ہیں جو اس کے سائے کے نیچے ہوں گے، وہ بھی ہستیاں ہیں، اولیاء اونچے لوگ ہیں، لیکن ماتھے جوڑ لیں گے تو پھر پتہ کیا کہیں گے؟ کہیں گے چلو آدم علیہ السلام کے پاس۔ کس کے پاس؟ اب یہ بخاری ہے، یہ حدیث لمبی ہے، اختصار کے پیش نظر میں آپ کو بتا رہا ہوں، آدم علیہ السلام کے پاس جائیں۔ اب یہ سارے اکٹھے ہو کے آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، اور یہ بخاری میں رسول اللہ نے فرمایا ہے۔ آدم علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے، اب پہنچیں گے تو ان کی تعریفیں کریں گے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ کسی سے کچھ لینا ہو تو پہلے کیا ہوتا ہے؟ اور یہ اللہ کے محبوب کی شانیں چھپاتے ہیں اور کہتے ہیں انہیں یہ نہیں ملا، انہیں یہ نہیں ملا، انہیں کیا ملنا ہے؟ جس نے کسی سے لینا ہوتا ہے وہ یار کے واسطے ڈالتا ہے، یار عطا فرما دیتا ہے۔ یہ تو دنیا میں بھی قانون ہے کہ کسی کا محبوب ہونا تو آپ جا کے اسے کہو آپ کے یار کی یہ شان ہے، اس نے نہ بھی دینا ہو دے دیتا ہے، کہتا ہے میرے محبوب کا ذکر کر رہا ہے تو کیا خیال ہے جو خالق کائنات کے محبوب کا ذکر کرے، ان کی شانیں بیان کرے تو دروازے نہیں کھل جائیں گے۔ لیکن یہاں آدم علیہ السلام کے پاس آ کر آدم علیہ السلام کی تعریفیں کرتے ہیں کہ آپ کی یہ شان ہے، آپ کی یہ شان ہے۔ آج ہم پریشان ہیں، آج ہم یہ جو کہتے ہیں کسی کے دربار پہ جانا شرک ہے، ہم نے کہا بخاری سے نکالو،
ایک در پہ نہیں جائیں گے، در آدم پہ بھی جائیں گے، در نوح پہ بھی جائیں گے، در ابراہیم پہ بھی جائیں گے، در موسیٰ پہ بھی جائیں گے، در عیسیٰ پہ بھی جائیں گے، پھر آخر میں در آمینہ کے لال کے پاس آئیں گے۔ یہ شرک ہے؟ رب کے پاس کیوں نہیں جا رہے؟ ایک در نہیں، کتنے دروں کے پاس جائیں گے، غیر اللہ کے پاس قیامت کے دن بھی شرک ہوگا۔ اور حضور بیان فرما رہی ہیں ایک در نہیں، کئی دروں پہ جائیں گے، اور اس دروں کے بعد ایک ہی در ہے، در مصطفیٰ، اس پہ آئیں گے، پھر کرم پائیں گے۔ اب دیکھو بخاری میں ہے، آدم علیہ السلام کیا کہیں گے؟ اذهبوا الى غیری، کیا کہیں گے؟ اذهبوا الى غیری نفسی نفسی، آپ مانگے ہو کسی اور کی طرف جاؤ، مجھے تو آپ اپنے نفس کی ہے، اپنے نفس کی۔ آج اللہ اتنے جلال میں ہے کہ اس سے پہلے نہ کبھی ہوا نہ کبھی ہوگا، آدم نہیں آج بول سکتے اللہ کے سامنے۔ سمجھ آ رہی ہے کہ نبیوں نے یہ نہیں کہا کہ تم تو شرک کر رہے ہو، تم ہمارے پاس آ کے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا جاؤ کسی اور کی طرف۔ آج اللہ بڑے جلال میں ہے، آپ ابو البشر بھی نہیں بول سکتے، ابو البشر بھی گھبراہٹ میں ہیں۔ پھر وہ جائیں گے حضرت نوح علیہ السلام کے بعد، ان کی تعریفیں کریں گے، نوح علیہ السلام بھی کہیں گے اذهبوا الى غیری نفسی نفسی، کسی اور کی طرف جاؤ، مجھے تو اپنی اپنی ہے، رب غضب میں ہے۔ اور پھر ابراہیم خلیل اللہ جد امجد، ان کے پاس پہنچیں گے، ان کی تعریفیں کریں گے، وہ بھی کہیں گے اذهبوا الى غیری، غیر کی طرف جاؤ، نفسی نفسی، ادھر سے بھی نا امید ہوں گے۔ پھر وہ کہیں گے جاؤ موسیٰ کلیم، وہ موسیٰ کلیم اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہوں گے، موسیٰ کلیم اللہ بھی کہیں گے اذهبوا الى غیری اذهبوا الى غیری، جاؤ کسی اور کی طرف۔ پھر عیسیٰ روح اللہ کے پاس آئیں گے، اور وہ آخری نبی حضور سے پہلے، انہوں نے حضور کی بشارت دی، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، میرے بعد وہ آنے والے ہیں جن کا نام احمد ہوگا۔ یہ عیسیٰ روح اللہ ہیں، جب ان کے پاس آئیں گے تو پھر آپ بتا دیں گے، آپ کیا دیں گے؟ آپ کہیں گے جاؤ رسول اللہ کی طرف۔ آج تو ان کی بات ہے، آج تو انہوں نے بات کرنی ہے، آپ یہ لوگ حضور کی طرف جائیں گے، اور جب جائیں گے نا، اور کس انداز سے وہ بات کریں گے، یہ بخاری میں موجود ہے کہ جب نفسی نفسی اذهبوا الى غیری اذهبوا الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے اور جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ کس کی طرف؟ یہ شرک ہے، یہ کیا ہے؟ یہی تو وسیلہ ہے، اور یہی تو رب نے بتایا ہے، ہم نے جسے بھی عطا فرمایا ہے انہی سے عطا فرمایا ہے۔ اور یہ عقیدہ صرف ہم ہی کا نہیں، نبیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ جہاں کسی کی نہ بات بنے ان کا وسیلہ رسول اللہ ہے۔ اذهبوا الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب فیعتون محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیقول یا محمد انت رسول اللہ وخاتم الانبیاء۔ یہ مرزا کانے کا بھی جنازہ نکل گیا کہ محشر کے دن بھی جب یہ لوگ ادھر ادھر سے ہو کر رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو جب پہنچیں گے، پہنچ کر کیا کہیں گے؟ کہیں گے یا محمد انت رسول اللہ وخاتم الانبیاء، اے اللہ کے رسول، آپ اللہ کے رسول ہوں اور اللہ نے آپ کو آخری نبی بنایا ہے۔ قیامت کے دن بھی حضور کی اس عزت کا پرچار ہوگا، اور سارے لوگ کہیں گے اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بنایا ہے۔ اب جب حضور کی بارگاہ میں آئیں گے تو حضور پتہ کیا کہیں گے؟ آنا لہا، آنا، اور یہ تو مجھے ہی عطا ہوا، یہ تو سب کی سفارش کے لیے رب نے مجھے ہی چنا ہے۔ آنا لہا، اس پہ میرے امام اہل سنت الشام رضا حافظ بریلوی علیہ رحمۃ الرحمن بولے، اور آپ نے کس انداز سے فرمایا، اور خلیل و نجی سبی و مسیح، سبی سے کہیں بنی نہیں سمجھ آئی۔ سوال کیا اعلیٰ حضرت نے، آدم علیہ السلام کے پاس کے، نوح علیہ السلام کے پاس کے، ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے پاس کے، کس نبی کے پاس کے، کیا کہیں بنی؟ کہاں تم پھرے ہو؟ بتاؤ تو صحیح، اور کدھرے بنی جے؟ ایک در نہیں، در آدم پہ بھی نہیں بنی، در نوح پہ بھی نہیں بنی، در ابراہیم پہ نہیں بنی، در موسیٰ پہ نہیں بنی، در عیسیٰ پہ نہیں بنی۔ تو میرے امام کہتے ہیں اور خلیل و نجی صفی و مسیح، سبھی سے سبھی سے بات کی جا کے کہیں بنی؟ یہ بے خبری خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے۔ اصل اللہ دکھانا چاہتا تھا کہ کوئی در ایسا نہیں جہاں آج بنے گی، ایک ہی در ہے، در مصطفیٰ ہے، وہ چاہتا تو پہلے در مصطفیٰ میں ڈال
जवाब देता, नहीं उसने इल्का किया। हमने पढ़ा हदीस पाक में, अल्लाह ने खुद इल्का किया कि दफा हो जाओ, उधर जाओ, ताकि तुम्हें पता चले आज जिसकी सुनी जाएगी वो सिर्फ मेरे महबूब हैं। आज दर मुस्तफ़ा की शान मैं बताऊंगा, हर दर पे फिर आके बताऊंगा, जो जिस दर पे भी चला जाए इस दिन उसकी नहीं बनेगी, बनेगी तो दर मुस्तफ़ा पे बनेगी। अब ये इल्का था, अब वो सारे इकट्ठे हो गए और उनकी बारगाह में अर्ज़ करेंगे आना लहा, और हुज़ूर सर सजदे में रख देंगे। इससे कहते हैं शफ़ाअत कुबरा। इसमें मरज़ई भी हैं, बदबख्त भी हैं, यानी वो क्या, इनको फिर जन्नत में डाला जाएगा, लेकिन जब तक सिफारिश नहीं होगी ये उस अज़ाब में मुब्तला रहेंगे जो सूरज की तपश है, वो जो ज़मीन तांबे की तरह है और इनके मुंह तक पानी पहुंचा होगा, वो गर्म खोल रहे होंगे, ये तड़प रहे होंगे। ये शफाअत हुजूर को नसीब है कि फिर हिसाबो किताब का सिलसिला हुजूर के कहने में शुरू होगा, फिर हिसाबो किताब होगा, फिर जहन्नम में वो जहन्नम को कबूल करने पे तुले हुए हैं कि मैं जहन्नम में डाल दिया जाए, इससे तो कोई निजात देना, तो इससे निजात मिलेगी तो मेरे और आपके आका से मिलेगी। हुजूर सर रखेंगे और अल्लाह आपको ऐसी तारीफ सिखाएगा कि आज से पहले अल्लाह ने किसी नबी को भी वो तारीफ नहीं सिखाई। उस अल्फाज के साथ हुजूर अल्लाह की हम्द करेंगे, सर सजदे में रख देंगे, एक पूरा हफ्ता सजदे में रहेगा और हुजूर सर उठाएंगे। अल्लाह पाक फरमाएगा, ऐसे नहीं उठाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा इरफा रासक, बुखारी है, इरफा रासक, महबूब अपना सर तो उठाइए, अपना सर तो उठाइए, सर तो था, मांगिए दिया जाएगा, आप मांगे हम देंगे, शफाअत करें हम सवारिश कबूल फरमाएंगे। हुजूर फिर सर सजदे में रख देंगे, फिर पूरा हफ्ता फिर इसी तरह अल्लाह की हम्द जारी रहेगी। फिर इरफा रासक, महबूब सर तो उठाइए, मांगे दिया जाएगा, सिफारिश करें सिफारिश कबूल होगी, हुजूर फिर सर सजदे में रख देंगे। तीसरा सजदा शायद मुझे याद है, फिर चौथी बार रोक लिया जाएगा, रोक लिया जाएगा महबूब को, इरफा रासक, महबूब सर उठाइए, मांगे दिया जाएगा, सिफारिश करें सिफारिश कबूल की जाएगी। फिर हुजूर अर्ज करेंगे तो हिसाब किताब का सिलसिला शुरू हो जाएगा। हिसाब किताब इस मन मकाम पे देखकर नबी, वली, गौस, कुतुब जब सब देखेंगे हैरान हो जाएंगे, ये क्या मकाम है कि इतना मुश्किल वक्त था, हुजूर के कहने पे ये मुश्किल वक्त दूर हो रहा है और हुजूर अल्लाह की कुर्सी पे बैठे हुए हैं, वो तो कुर्सी से पाक है, मकाम महमूद हुजूर के हाथ में है और हर कोई हुजूर की तारीफ के लिए है। नबी देख रहे हैं, गौस देख रहे हैं, वली देख रहे हैं, कुतुब देख रहे हैं, सारे अल्लाह पाक हर एक की जुबान पे हम्दे मुस्तफा जारी फरमा देगा। आपने तो आपने हैं जो यहाँ नाते मुस्तफ़ा पे पाबंदियाँ लगाते थे, क़यामत के दिन उनकी ज़ुबान पे भी नाते मुस्तफ़ा जारी हो जाएगी, उनकी ज़ुबान पे भी हुजूर की शान जारी हो जाएगी। हर नबी हुजूर की तारीफ़ करेगा, हर वली हुजूर की तारीफ़ करेगा, हर गौस कुतुब हुजूर की तारीफ़ करेगा, हर बदमज़हब, हर बेदीन हुजूर की तारीफ़ करेगा। वो अल्लाह ने आपको मकाम अता फरमाया जिसे मकामे महमूद कहते हैं। इस मौके पे मेरे इमाम अहले सुन्नत अश्शाम रज़ा हाफ़िज़ बरेलवी अलैहि रहमतुर रहमान ने ये कहा था, ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए, मकीन व मकान तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, चुनी नो चुना तुम्हारे लिए, दहन में है जुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जहां तुम्हारे लिए, इस हालत कुल, इमामत कुल, विलायत कुल, हुकूमत कुल, खुदा के जहां तुम्हारे लिए। ये हुजूर फरमा रहे हैं लिवा के तले सनाम खुले, रजा की जुबान तुम्हारे लिए, हम आए भी यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। और आपके भाई मौलाना हसन रज़ा अलैहि रहमतुर रहमान ने यूँ फरमाया, फ़कत इतना सबब है इन इक़ाद बस में महशर का, फ़कत इतना सबब है इन इक़ाद बस में महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाए जाने वाली है। अब मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं इसको और खोलूँ, सीधे शफ़ाअत कुबरा पे रह गया हूँ। वरना शफ़ाअत की और बड़ी किस्में हैं जिसमें हम जैसे गुनाहगारों को पकड़ के हुजूर ने जन्नत में भी डालना है। ये हुजूर ने फरमाया कि मैं बड़े बड़े गुनाहगारों की सिफारिश करूँगा। ये तो था कि हिसाब शुरू हो तो हुजूर सिफारिश करेंगे, फिर जिसने जन्नत में जाना है जाए, ये काफिर लानती जहन्नम में जाएंगे, लेकिन कुछ वो भी होंगे जिनसे कमियाँ खुताहियाँ रह गई होंगी। तो हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत उम्मीद रखना, क्या रखना, कसदन ना करना, ऐसे काम ना करना, लेकिन फिर भी ना उम्मीद ना होना। क्यों? इसलिए फरमाया मैं बड़े बड़े गुनाहगारों की सिफारिश करूँगा। क्या करूँगा? बस आखिरी बात करके, ये बात लोगों ने ना ये जी कैसे माफ़ कर देगा, कैसे कर देगा, मैंने कहा चुप कर कमीने, तो इससे पूछ के उसने माफ़ करना है जी। रमज़ान में फोत हो गया तो कैसे उसे माफ़ फरमाएगा, उसने ये भी किया, उसने ये किया, चुप कर, उसने ये भी किया, उसने तो लिखा है उसकी किस्मत में, वो मालिक है।
جمعے کے دن جمعے کی رات اسی جس میں لکھا ہے آپ مرتے ہو جمعہ کی رات، آپ مرتے ہو جمعے کو، آپ مرتے ہو کہ یہ رمضان کو، یہ تو اس کا کرم ہے، اس نے مومن کے کوٹے میں لکھا ہے، وہ مالک ہے، چاہے عذاب دے چاہے نہ دے، تم کون کمینے ہوتے ہو کہ نہیں عذاب ہی دے گا، تم کون ہو عذاب ہی دے گا؟ وہ کہتا ہے میں مالک ہوں، میں نے گھڑیاں رکھی ہیں، میں نے دن رکھا ہو، بنی اسرائیل کے 100 سال کا قاتل ہو، رب اسے بخش دیتا ہے، تو یار کا امتی ہو کوئی کمی کوتاہی رہ یہ رب اسے معاف نہیں فرمائے گا، رب اس پہ کرم نہیں فرمائے گا؟ وہ رب ہے جسے چاہے معاف فرما دے، جسے چاہے تھوڑی سی دے، اور پھر یار کے صدقے اسے جنت عطا فرماتے۔ اللہ جل وعلا سے دعائیں کہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔